ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے بہنوں کی طرف سے سوال ہے کہ ان کے پاس زیور ہے اور شوہر کے پاس قرضہ ہے, کاروبار بھی اتنا اچھا نہیں اور کمانے والا صرف آدمی ہے, تو ایسی صورت میں ان کو زیور کی زکوٰۃ نکالنی ہے یا نہیں نکالنی؟ تو دیکھیں, زیور کی زکوٰۃ اگر یہ زیور صاحب نصاب آپ کو بنا دیتے ہیں, یعنی اتنا زیور ہے کہ 52.5 تولہ چاندی کی رقم کے برابر ہیں, یا اتنا سونا چاندی ہے کہ 1 تولہ اگر کسی پہ سونا ہے پلس ساتھ میں چاندی ہے, تو اس صورت میں بھی زکوٰۃ ہوگی. میں پہلے بتا بھی چکا ہوں, ابھی آپ دیکھ لیجئے گا رمضان کی پلے لسٹ میں اس چینل کی, کہ 1 تولہ سونا اور کچھ چاندی یا پیسہ ہی جب آپس میں ملیں گے تو زکوٰۃ واجب ہوگی. اب رہا یہ کہ عورت کے پاس اگر زیور ہے پیسہ نہیں, تو اس صورت میں زکوٰۃ کیسے نکالیں؟ تو دیکھیں, زکوٰۃ تو واجب ہے, اب نکالنا کیسے ہے یہ آزمائش اس کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مال دیا ہے اور یہ آزمائش ہے کہ اب یہ دیتی کس طرح ہے. تو اب یہ اس کو سوچنا ہے کس طرح نکالے, چاہے قرض لے کے نکالے, قرضہ اگر کرنا چاہے, یا اپنے مال کو بیچ کر, یعنی سونا چاندی میں سے کچھ بیچ کر اس طرح نکالنا چاہے تو یہ نکالے. مگر یہ کہ اگر آدمی اس سے بری ذمہ ہے, یعنی آدمی کے سر پہ زکوٰۃ واجب نہیں ہے, تو یہ گناہ صرف عورت کے سر رہے گا. اگر بطور احسان, جیسے کہ ہمارے عرف میں رواج بھی ہے کہ عورت کی زکوٰۃ بھی مرد نکال دیتے ہیں, تو اگر کسی کی طرف سے زکوٰۃ نکال دی جائے گی تو زکوٰۃ ادا تو ہو جائے گی, لیکن اگر شوہر نکالنا نہ چاہے یا نہ نکالے تو اس کا گناہ آدمی کے سر پہ نہیں رہے گا. اب رہا یہ کہ عورتیں کہتی ہیں کہ ہم کماتے تو ہیں نہیں, تو جو سونا چاندی ہوتا ہے وہ بھی تو ایک طریقے سے مال ہی ہے, تو اس میں سے زکوٰۃ نکالی جائے. اچھا, دوسرا عذر یہ بیان کرتی ہیں کہ ہمارے شوہر کے اوپر قرضہ ہے لہٰذا ہمارا کام بھی صحیح نہیں چلتا, تو ہم اس لیے زکوٰۃ نہیں دیتے. تو سونا چاندی رکھا ہی ایک برے وقت کے لیے جاتا ہے. اگر آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے آدمی پہ قرضہ ہے, تو اپنا سونا بیچ کر آدمی کا قرضہ اتارنا چاہیے. مطلب یہ کہ آدمی قرضے میں ڈوبا ہے تو وہ قرضے ہی میں رہتا ہے, لیکن جب زکوٰۃ کی بات آتی ہے تو یہ آدمی کے فیور میں ہوتی ہیں کہ ہمارے آدمی پہ قرضہ ہے, حالانکہ ان کو تو اب تک قرضہ اتار بھی دینا چاہیے تھا. تو اگر وہ مال آپ کے پاس ہے ایمرجنسی کی حالت میں اور کاروبار نہیں ہے, کوئی کمانے والا نہیں ہے, مطلب یہ کہ آپ کے اوپر ایمرجنسی کی حالت موجود ہے, تو ایسی صورت میں اگر آپ اس کو پریشانی کو بھی نہیں نپٹاتی ہیں اور مال بھی رکھتی ہیں اور پھر زکوٰۃ دینے سے آناکانی کرتی ہیں, تو یہ بالکل غلط ہے اور شریعت میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پکڑ بھی ہوگی. اور یہ کہ اگر آپ نے اس سونے چاندی سے سال مقرر ہونے سے پہلے شوہر کے کاروبار میں لگا دیا, یا اس کی تنگ دستی کو ختم کرا, قرضے کو ختم کرا, اب آپ کے پاس مال اتنا نہیں رہا کہ آپ کے زکوٰۃ واجب ہو, تو اس صورت میں آپ زکوٰۃ آپ کو نہیں دینی. مگر یہ کہ صرف سونا چاندی رکھ کر بیٹھے رہنا اور یہ بار بار گاتے رہنا کہ آدمی پہ قرضہ ہے, کاروبار نہیں چل رہا, گھر کے حالات صحیح نہیں ہے, تو سونا چاندی موجود ہے تو مطلب گھر کے حالات ٹھیک ہیں, سب چیز بڑھیا ہے, کیونکہ صاحب نصاب تو غنی مانا جاتا ہے نا, کہ صاحب نصاب ہے مطلب فقیر نہیں ہے. تو اس صورت میں آپ کو چاہیے یا تو آدمی کا قرضہ اتاریں یا تو کاروبار میں لگائیں. اگر وہ بھی نہیں لگاتی تو پھر یہ کہہ کر زکوٰۃ سے بری نہیں ہوں گی. اب اگر آدمی قرضہ لے کر آپ کی طرف سے زکوٰۃ اتارنا چاہے, یعنی خود آدمی کہیں سے قرضہ اور کر دے اور آپ کی زکوٰۃ دے, تو زکوٰۃ اس صورت میں بھی ادا ہو جائے گی. مگر عورت کی زکوٰۃ عورت ہی کو دینی ہے, کماتی نہیں ہے تو قرضہ کر کے قرضہ لے کر دے دے, اگر قرضہ نہیں کرنا چاہتی تو جو مال رکھ رکھا اس میں سے کچھ مال کو بیچ کر اپنی زکوٰۃ ادا کرے. ورنہ یہ کہ اگر شوہر اس کی زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا تو شوہر کا کوئی واجب بھی نہیں ہے اس کی زکوٰۃ ادا کرنا, یہ خود عورت کے ذمے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کو عورت کس طرح سے ادا کرتی ہے. پتھر میں حسن لالے پورنوار